کیا تجھے اللہ کے نبی سے کہتا ہے یا رسول اللہ کیا اس کی معافی ہو سکتی ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا بتا تو صحیح تو نے کیا گناہ کیا ہے؟ وہ کہتا ہے یا رسول اللہ ہمارے یہاں مکہ میں رواج تھا اگر کسی کے گھر میں لڑکی کی پیدائش ہو جاتی وہ اس کو لے کر زندہ دفن کر دیتا تھا، اس کو گڑھا کھود کر زندہ اس کے اوپر مٹی ڈال دیتا تھا۔ یا رسول اللہ میرے 12 سال تک میرے کوئی اولاد نہیں ہوئے، نہ لڑکا ہوتا تھا نہ لڑکی ہوتی تھی، میں اللہ سے مانگتا رہا، اللہ نے 12 سال کے بعد بڑی آرزوؤں کے بعد بڑی تمناؤں کے بعد مجھے ایک لڑکی عطا کیا جو نہایت ہی خوبصورت ہے، نہایت ہی اچھی لڑکی ہے۔ MT میڈیا اڑیسہ کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال عليه الصلاة والسلام نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين۔ محمد کی محبت دین کی شرط اول ہے، محمد کی محبت دین کی شرط اول ہے، اسی میں ہو گر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ میرے محترم و مکرم حاضرین جلسہ، اللہ رب ذوالجلال کا ہم پر بے حد احسان اور کرم ہے کہ خالق دو جہاں نے ہم اور آپ کو دین کے نسبت سے کچھ دیر کے لیے اکٹھا ہونے کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب اس کے بعد میرے استاذ محترم زبردست عالم دین حضرت الاستاذ حضرت مولانا زعیم الاسلام صاحب قاسمی نائب ناظم اعلیٰ جامعہ اسلامیہ مرکز العلوم سنگڑا و آفس سیکرٹری جمعیت علماء اڑیسہ بھی آنے والے ہیں، اسی لیے میں تمام حضرات سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ جو ہے کچھ دیر کے لیے محفل میں تشریف لے آئیں۔ بہت ہی مختصر پروگرام ہے، بہت جلد یہ پروگرام ختم ہو جائے گا۔ میرے دوست و بزرگوں، یہ دراصل
सरजमीन सुंगड़ा में जगह जगह अल्लाह और उसके रसूल की मजलिस कायम करना जो रिवाज चला है, ये जो है हम और आपके मुशफिक और मुरब्बी, हम सब के दीन की रहनुमाई करने वाले, हम सबको अपने दीन पर बाकी रखने के लिए जो उन्होंने मेहनतें और कोशिशें की है, उसको हम और आप फरामोश नहीं कर सकते। आज जो दीनी मिजाज, दीनी माहौल सुंगड़ा ही नहीं बल्कि पूरे ओडिशा में जो बना है, ये दरअसल कुर्बानी जानशीने अमीर शरीयत अव्वल हजरत मौलाना सैयद सिराजुल साजिदीन साहब नक़्बर अल्लाहु मरक़दहू और उनके उस्ताद हजरत मौलाना इस्माइल साहब नक़्बर अल्लाहु मरक़दहू की कुर्बानियों का समरा है कि उन्होंने हमारे मिजाज को, हमारे जहन को दीनी जहन बनाया, दीनी मिजाज बनाया है। वरना हम जगह जगह शादियों से पहले देखते हैं दूसरे इलाकों में खुराफातें की जाती है, न जाने ऐसे ऐसे बिदात और रसूमात को अंजाम दिया जाता है कि अल्लाह की उससे पनाह। लेकिन हजरात अकाबिरीन ने, इन दोनों बुजुर्गों ने और मरकज लूम के तुफैल, ये ऐसा माहौल सुंगड़ा में चल पड़ा है कि शादी से पहले या अकीके के मौके पर, इसी तरह इसाले सवाब के लिए अल्लाह और उसके रसूल की मजलिसें कायम की जाती है। हदीस पाक में आता है कल क़यामत के दिन जब इंसानों के खिलाफ गवाही दी जाएगी तो ज़मीन भी कल इंसान के खिलाफ इंसानों के लिए गवाही देगी। कल क़यामत के दिन ये ज़मीन गवाही देंगे कि फलां साहिब ने इस ज़मीन पर अल्लाह और उसके रसूल की मजलिसें कायम की थी। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ये मरकज़ुल उलूम अगर ना होता, ये जामिया इस्लामिया ना होता तो न जाने हमारे सरों पर आज ये टोपी, चेहरे पर दाढ़ी ना होता। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, इसकी कुर्बानियों को हम और आप जानते हैं, हमने अपनी आंखों से देखा है, क्योंकि हम शब रोज यही जिंदगी गुजार रहे हैं। हर मौके पर, हर महाज पर हमारी रहनुमाई करने वाला, हमें हाथ पकड़कर बुराई से बचाने वाला ये मरकज़ुल उलूम है और उसके असातिज़ा हैं, उनके बानियान हैं। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह रब्बुल जलाल हम तमामों को मरकज़ुल उलूम से पक्की सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए और हर हर लम्हा में उसका साथ देने की तौफीक अता फरमाए। मैंने जो आप हज़रात के सामने आयत करीमा तिलावत की है, जिसमें अल्लाह रब्बुल जलाल अपने महबूब जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरे जहान के लिए रहमत बनाकर भेजा है। अल्लाह तबारक व तआला ऐलान करता है कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ए नबी हमने आपको पूरे जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। रहमत के कई माने हैं। उलमा ने लिखा है रहमत का माना जिससे चैन और सुकून हासिल हो, रहमत का माना बुलंदी के आते हैं, रहमत का माना आफियत का आता है, रहमत का माना सुकून का आता है, रहमत का माना अंधेरों के बाद नसीब होने वाला रोशनी के माना आता है। अलगर्ज उलमाए किराम ने रहमत के बेशुमार मानी बयान किए हैं। अल्लाह ऐलान कर रहा है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ए मेरे महबूब हमने तुझे पूरे जहान वालों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। मेरे दोस्तों, इस दुनिया में बेशुमार जहां है, एक इंसानों का जहां है, जिन्नातों का जहां है, मजदूरों का जहां है, किसानों का जहां है, औरतों का जहां है, उकबा का जहां है, मशरिक का जहां है, मगरिब का जहां है, मजदूरों का जहां है। अल्लाह ने हर जहान के लिए अल्लाह के अपने महबूब को रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा है।
آپ کے رحمت سے انسانوں نے بھی فائدہ اٹھایا ہے، آپ کے رحمت سے جناتوں نے بھی فائدہ اٹھایا ہے، آپ کے رحمت سے عورتوں نے بھی فائدہ اٹھایا ہے، آپ کے رحمت سے مزدوروں نے بھی فائدہ اٹھایا ہے، آپ کے رحمت سے ہر کسی نے، ہر جاندار نے، جانوروں نے بھی فائدہ اٹھایا ہے۔ اللہ نے آپ کو پورے کائنات کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے۔ اس سے پہلے جتنے بھی انبیاء آئے ہیں وہ اپنے علاقے کے لیے نبی ہیں، اپنے علاقے کے لیے رحمت ہیں۔ حضرت آدم آئے ہیں، اپنے علاقے کے لیے آئے ہیں۔ حضرت موسیٰ آئے ہیں، اپنے علاقے کے لیے آئے ہیں۔ حضرت عیسیٰ آئے ہیں، اپنے علاقے کے لیے آئے ہیں۔ حضرت داؤد آئے ہیں، اپنے علاقے کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ حضرت ابراہیم آئے ہیں، اپنے علاقے کے لیے نبی بنا کر بھیجا ہے۔ اللہ نے 1,24,000 انبیاء اکرام کو اپنے علاقے کے لیے بھیجا ہے، لیکن آخر میں اللہ اپنے محبوب کائنات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے کائنات کے لیے نبی بنا کر بھیج رہا ہے۔ اللہ اعلان کر رہا ہے، اے محمد تیری نبی پوری کائنات کے لیے ہے، تیری نبوت پورے کائنات کے لیے ہے، میں نے تجھے پورے کائنات کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہوں، تو ہر انسانوں کے لیے نبی ہے۔ آخری تیرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، تجھ پر جو کتاب نازل ہوگی وہ آخری کتاب ہوگی، اس کے بعد کوئی کتاب نازل ہونے والا نہیں ہے، تو آخری نبی ہے، تیرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، تجھ پر نبیوں کا سلسلہ ختم، تجھ پر کتابوں کا سلسلہ ختم، تجھ پر جو دین نازل کیا گیا ہے وہ آخری دین ہے، اس کے بعد اب کوئی دین آنے والا نہیں ہے۔ میرے دوستو بزرگوں، اللہ نے اپنے محبوب کو پوری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ آپ مزدوروں کے لیے بھی رحمت میں ہیں۔ روایت میں آتا ہے اللہ کے نبی کے آنے سے پہلے عرب میں مزدوری اگر کوئی کرتا تھا، کوئی اس کو اجرت دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا تھا۔ مزدور مہینوں کام کرتا ہے، محنت کرتا ہے، پسینے بہاتا ہے، پہلے دن اجرت نہیں دی جاتی، 2 دن اجرت نہیں دی جاتی، 10 دن اجرت نہیں دی جاتی، محنتوں کرتا ہے، مہینوں گزر جاتے ہیں، اس کو کوئی اجرت نہیں دی جاتی، پریشان ہوتا ہے۔ حیوان انسان ہو کر حیوان کی زندگی گزار رہا ہے، کوئی پرسان حال نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی دکھ درد میں شریک ہونے والا نہیں ہے۔ لیکن جب سرداروں کے سردار، آقاؤں کے آقا، ہم اور آپ کے آقا، امام الانبیاء، تاجدار بطحہ، احمد مجتبی، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دھرتی پہ آتے ہیں، اس کائنات میں آتے ہیں، آنے کے بعد اعلان کرتے ہیں اعطوا الاجیر اجرہ قبل ان یجف ارقا، اے لوگو تم مزدور کو مزدوری اس کے بدن کے پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دو۔ آپ کے آنے سے پہلے کوئی ضابطہ نہیں تھا، کوئی قانون نہیں تھا، کوئی نظام نہیں تھا، کس ضابطے سے مزدوری دی جائے، کس ضابطے سے مزدوری دی جائے، کس قانون سے مزدوری دی جائے، کوئی مزدوری نہیں دیتا تھا، محنت کرتا تھا انسان، کئی دنوں محنت کرتا تھا، مزدوری نہیں دی جاتی تھی۔ میرے آقا نے آ کر اعلان کیا اعطوا الاجیر اجرہ قبل ان یجف ارقا، اے لوگو میرے مزدوروں کو مزدوری اسی وقت عطا کیا کرو جب اس کے بدن کا پسینہ خشک بھی نہ ہو پائے۔ میرے دوست بزرگوں، یہ آپ مزدوروں کے لیے رحمت ہے، اسی طرح آپ جانوروں کے لیے بھی رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ روایت میں آتا ہے اللہ کے نبی جناب رسول اللہ ایک مرتبہ مدینہ سے باہر تشریف لے کر جا رہے تھے، راستے میں ایک یہودی آدمی ایک ہرن کو پکڑ لیتا ہے، پکڑ لینے کے بعد اس کو پکڑ لیتا ہے۔ اللہ کے نبی جب اس کے پاس سے گزرتے ہیں، وہ ہرنی اللہ کے نبی کے خدمت میں حاضر ہوتی ہے، آ کر کہتی ہے اے اللہ کے نبی فلاں شخص نے مجھے پکڑ لیا ہے، فلاں پہاڑ کے قریب میرے بچے رہتے ہیں، ان کے دودھ پلانے کا وقت آ گیا ہے، وہ بلبلا رہے ہوں گے۔ یہ ماں تھی، اس کے دل میں ماں کی ممتا جوش مار رہی تھی۔ اللہ کے نبی سے وہ ہرنی شکایت کرتی ہے اے شخص تو مجھے کہ فلاں آزاد کرا دے، میں کچھ دیر کے لیے جاؤں گی، اس پہاڑ کے پاس جا کر اپنے بچوں کو دودھ پلا کے واپس آ جاؤں گی۔ اللہ کے نبی اس یہودی سے کہتے ہیں اے یہودی تو اس ہرن کو چھوڑ
چھوڑ دے, وہ جا کر دودھ پلا کر آ جائے گی. وہ یہودی کہتا ہے آپ کیسے بات کر رہے ہیں, میں بڑے مشکل سے پکڑا ہوں, بڑی محنت سے پکڑا ہوں, کیسے چھوڑ دوں گا؟ اگر چھوڑ دوں گا تو یہ آنے والی نہیں ہے. آپ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں آپ اس ہرن کو چھوڑ دو, وہ مجھ سے وعدہ کر رہی ہے اپنے بچوں کو دودھ پلا کر واپس آ جائے گی. اللہ کے نبی سے وہ یہودی کہتا ہے اے شخص تو ذمہ داری لیتا ہے کہ تب میں چھوڑ دوں گا. اللہ کے نبی نے فرمایا اے شخص ہاں میں ذمہ داری لے رہا ہوں, وہ ہرنی مجھ سے وعدہ کر رہی ہے وہ میرے پاس آئے گی تو اس کو چھوڑ دے. روایت میں آتا ہے جب یہودی ہرنی کو چھوڑ دیتا ہے وہ ہرنی چھلانگ لگاتے ہوئے پہاڑ کے پاس جاتی ہے, دوڑتے ہوئے جاتی ہے. اللہ کے نبی اسی یہودی کے پاس کھڑے ہیں, وہ ہرنی جا کر اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہے. دودھ پلانے کے بعد فوراً جو ہے اپنے یہودی کے پاس آتی ہے. اللہ کے نبی کھڑے ہیں, اللہ کے نبی دیکھ رہے ہیں وہ ہرنی دودھ پلا کر واپس آ رہی ہے. یہودی پریشان ہے کہ یہ جو ہے فلاں سے وعدہ کر کے گئی تھی واپس آ رہی ہے. یہودی کہتا ہے اے شخص تجھ سے کیا کمال ہے, تیرے اندر کیا خوبی ہے کہ تیرے بات کو یہودی اس ہرنی نے بھی مان لی. اللہ تبارک و تعالیٰ کے روایت میں آتا ہے وہ یہودی کہتا ہے اے شخص اے محمد تو پہلے مجھے اسی جگہ کلمہ پڑھا. چنانچہ وہ آپ کے خدمت میں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ پڑھ کر اللہ کے نبی کے دین میں داخل ہو جاتا ہے. میرے دوست بزرگوں دیکھیے آپ جانوروں کے لیے بھی رحمت ہیں, آپ انسانوں کے لیے بھی رحمت ہیں, آپ جو ہے بچوں کے لیے بھی رحمت ہیں, آپ مزدوروں کے لیے بھی رحمت ہیں. روایت میں آتا ہے کہ آپ علیہ السلام کی آمد سے پہلے مکہ کی سرزمین میں عورتوں کو بری نگاہ سے دیکھی جاتی تھی. یہاں تک رواج تھا اگر کسی کے گھر میں لڑکی کی پیدائش کا ذکر سن لیتے تو اس لڑکی کو زندہ زمین پر درگور دفن کر دیا جاتا تھا. گھر میں لڑکی کو معیوب سمجھا جاتا ہے کہ لڑکی اگر ہمارے پاس رہے گی ہمارے گھر میں کوئی داماد آئے گا جس سے ان کے ناک کٹ جائیں گے. یہ بڑی عار کی چیز محسوس کرتے تھے. عورتوں کا اللہ کے نبی کے آنے سے پہلے عورتوں کو کوئی مقام نہیں تھا, کوئی عزت نہیں تھی. بیٹی ہونے کے باوجود بھی اس کی بے عزتی کی جاتی تھی, ماں ہونے کے باوجود بھی اس کی کوئی عزت نہیں ہوتی تھی, بہن ہونے کے باوجود بھی اس کی کوئی عزت نہیں ہوتی تھی. لیکن قربان جائیے ہم اور آپ کے آقا امام الانبیاء تاجدار بطحا احمد مجتبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ آنے کے بعد عورتوں کو عزت ملا ہے, آپ آنے کے بعد عورتوں کو مقام ملا ہے, آپ آنے کے بعد عورتوں کے ساتھ برے سلوک کرنے سے منع فرمایا ہے, آپ آنے کے بعد ان کے حقوق دلائے ہیں, آپ نے عورتوں کی عظمت کو بیان کیا ہے. روایت میں آتا ہے, حدیث پاک میں آتا ہے اگر کسی کے گھر میں دو لڑکی پیدا ہوتی ہے اگر وہ اس کی صحیح ڈھنگ سے پرورش کر کے اس کا نکاح کرا دیتا ہے, حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا وہ آدمی جس کی دو لڑکی ہے وہ ان کی پرورش صحیح ڈھنگ سے کر کے ان کو بڑا کر کے اس کا نکاح کرا دیتا ہے. کل قیامت کے دن اللہ کے نبی نے انگلی سے اشارہ کر کے فرمایا کہ وہ میرے ساتھ اسی طرح ہوگا جس طرح یہ دو انگلیاں ہیں. میرے دوست بزرگوں نبی نے آنے کے بعد عورتوں کو یہ مقام دیا ہے اگر دو بچے کی پرورش کر کے اس کا نکاح کرا دو گے کل قیامت کے دن تمہارا اور میرا حشر اسی طرح ہوگا جس طرح یہ انگلی کے درمیان زیادہ کوئی فاصلہ نہیں ہوتا ہے اسی طرح تمہارے اور میرے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہوگا. میرے دوستو اللہ نے عورتوں کو مقام دیا. اللہ نے کہا اگر عورت تیری بہن ہے تو وہ تیری آبرو ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا اگر تیری وہ بہن ہے وہ تیری آبرو ہے, اگر وہ تیری بیوی ہے تو تیرے ذمے اس کا نفقہ دینا واجب ہے. اگر وہ تیری ماں ہے اللہ نے کہا کہ اللہ نے اس کے قدموں کے نیچے جنت رکھ دیا ہے. اگر بیوی ہے تب بھی عزت کے لائق ہے, اگر بہن ہے وہ ہماری آبرو ہے, اگر ماں ہے اس کے قدموں کے نیچے اللہ کے نبی نے جنت قرار دیا ہے. روایت میں آتا ہے ان الجنت تحت اقدام امہات. آج ہم جنت کو تلاش کر رہے ہیں, جنت
के लिए अमल कर रहे हैं, जिक्र अज़कार कर रहे हैं, तस्बीहात कर रहे हैं, हर एक ये सोचता है मुझे कैसे जन्नत मिल जाए। अल्लाह ने कहा माँ की खिदमत करो, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, इन्नल जन्नत तहत अक़दामी उम्महात। तो अल्लाह ने अपने हबीब के जरिए औरतों को इज्जत दिलाया। इस्लाम आने के बाद, नबी पाक अलैहिस्सलाम के बाद आने के बाद औरतों को इज्जत मिला है, औरतों को बुलंदी हासिल हुई है। औरत को कहा कि तू कीमती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया तेरा बहुत मकाम है, तेरा बहुत मकाम है, बहुत मर्तबा आला है, तेरे कदमों के नीचे अल्लाह ने जन्नत रख दिया है। मेरे दोस्त बुजुर्गों, एक वाकया रिवायत में आता है, अरब के ज़माने में लड़की की पैदाइश को किस तरह मायूब समझा जाता है। एक ऐसा वाकया जिससे हमारा कलेजा हिल जाता है। अल्लाह के नबी सहाबा इकराम के आंखों से ज़ारो क़तार आंसू बहने लगता है। रिवायत में आता है एक आदमी अल्लाह के नबी के पास आता है, आने के बाद कहता है या रसूल अल्लाह, मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया है, मैं आसमान में बड़ा गुनहगार हूँ, क्या तेरे दरबार में माफ़ी मिल सकती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया तुमने कैसा गुनाह किया है। वो शख्स कहता है या रसूल अल्लाह, मेरे गुनाह आसमान से भी ज़्यादा बड़े हैं, ज़मीन से भी ज़्यादा बड़े हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया क्या तुमने शिर्क किया है। वो कहता है या रसूल अल्लाह, मैंने शिर्क तो नहीं किया है, लेकिन उससे भी बड़ा गुनाह है, ज़मीन से भी बड़ा गुनाह है, आसमान से भी गुनाह है। अल्लाह के नबी ने कहा बताया, ये शख्स बता। अल्लाह वो कहता है या रसूल अल्लाह, क्या मुझे माफी मिल सकती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया क्या तुमने झूठ बोला है। वो कहता है झूठ तो नहीं बोला हूँ, लेकिन झूठ से बड़ा गुनाह किया हूँ। अल्लाह के नबी ने फरमाया क्या तूने ज़िना किया है। वो कहता है या रसूल अल्लाह, ज़िना तो नहीं किया हूँ, ज़िना से भी बड़ा गुनाह किया हूँ। अल्लाह के नबी ने फरमाया क्या तू शिर्क किया है। वो कहता है या रसूल अल्लाह, शिर्क नहीं किया हूँ, लेकिन शिर्क से भी बड़ा गुनाह है, इतना बड़ा गुनाह है कि आसमान से भी बड़ा है, इतना बड़ा गुनाह है कि ज़मीन से भी बड़ा गुनाह है। अल्लाह के नबी ने फरमाया क्या तुझे, अल्लाह के नबी से कहता है या रसूल अल्लाह, क्या उसकी माफ़ी हो सकती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया बता तो सही तूने क्या गुनाह किया है। वो कहता है या रसूल अल्लाह, हमारे यहाँ मक्का में रिवाज था, अगर किसी के घर में लड़की की पैदाइश हो जाती वो उसको लेकर जिंदा दफन कर देता था, उसको गड्ढा खोदकर जिंदा उसके ऊपर मिट्टी डाल देता था। या रसूल अल्लाह, मेरे 12 साल तक मेरे कोई औलाद नहीं हुए, ना लड़का होता था ना लड़की होती थी। मैं अल्लाह से मांगता रहा, अल्लाह ने 12 साल के बाद, बड़ी आरज़ुओं के बाद, बड़ी तमन्नाओं के बाद मुझे एक लड़की अता किया जो निहायत ही खूबसूरत है, निहायत ही अच्छी लड़की है। मेरे दोस्तों, जब लड़की पैदा होती है तो माँ की मोहब्बत दिल में गालिब आ जाती है। माँ कहती है 12 साल बाद ये लड़की हुई है, बहुत खूबसूरत है, हम इसको ज़मीन पर दफन नहीं करेंगे। बाप भी राज़ी हो जाता है, माँ भी राज़ी हो जाते हैं, उसको छुपा कर पालते हैं। यहाँ तक आता है रिवायत में 3 साल का अरसा गुजर जाता है, वो उसकी परवरिश करते हैं, बच्ची बड़ी होती है, माँ मोहब्बत करता है, माँ मोहब्बत करती है, बाप मोहब्बत करता है, बाप मजदूरी करके आता है, माँ बच्ची जो है उसके कंधे में कूद जाती है, माँ बाप प्यार करता है, उसकी सारी थकावट दूर हो जाती है। बाप थका हुआ है, बच्ची उसके पैर को दबा देती है। रिवायत में आता है वो शख्स कहता है एक दिन ऐसा हुआ, मैं रास्ते में जा रहा था, अबू जहल ने मेरे हाथ को पकड़ लिया, पकड़ने के बाद कहा ए शख्स, मैंने सुना है कि तूने अपने घर में अपनी बच्ची को छुपा कर रखा है, तूने अपने घर में बच्ची को छुपा कर रखा है। वो शख्स डर जाता है। अबू जहल कहता है अगर तू उसको जिंदा जमीन पर दफन नहीं करेगा तो कल मैं जाकर तुम्हारे घरों में आग लगा दूंगा। वो शख्स अबू जहल के कहने से डर जाता है। रिवायत में आता है वो शख्स घर को आता है, घर को आने के बाद हर दिन उसका मामला ये था, जब घर को आता था बीवी बच्चे से मिलता था, बड़ी प्यार से मिलता था, आते ही बच्ची उसके गोद में कूद जाती है, वो उसको बोसा देता है, बच्ची को सीने में लगाता है। रिवायत में आता है वो माँ बाप कहता है इस बच्ची के जरिए से मेरी सारी तकालीफ खत्म हो जाती थी, लेकिन जब उस दिन आता है बच्ची उसके सामने आती है, बच्ची को धक्का मार देता है, अंदर जाता है।
अंदर जाने के बाद एक कोदाल लेता है, फावड़ा लेता है जमीन में खोदने के लिए, और बच्ची से कहता है चल मैं तुझे मामू के घर में छोड़ के आता हूँ। अबू जहल को पता चल गया है अगर तू नहीं जाएगी तो वो जो है आकर हमारे घरों में आग लगा देगा। वो बच्ची भी डर जाती है, माँ को कुछ पता नहीं होता है। ये बाप एक हाथ में कोदाल लेता है, दूसरे हाथ में बच्ची को पकड़ कर लेके चला जाता है, कहता है मैं तुझे मामू घर की तरफ लेकर जा रहा हूँ। चुनांचे रिवायत में आता है जब ये गांव से गुजरकर मक्का की पहाड़ से गुजरकर कब्रिस्तान की तरफ चला जाता है, वो बच्ची पूछती है अब्बा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और तमाम दोस्तों को शेयर करें।